أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مرثیہ میر انیس بعنوان نہر القما سے خیام حسینی علیہ الصلاۃ والسلام ہٹانا اور علمدار کربلا کا رد عمل۔ ہم گھاٹ روکنے کے لیے آئے ہیں ادھر، ہے آج شب کو داخلہ شمر کی خبر، سنتے یہ ترائی میں گونجا وہ شیر نر، تیوری چڑھا کے دیکھ کے قبضے پہ کی نظر، کم تھا نہ ہم ہما اسد کردگار سے، نکلا ڈگارتا ہوا زغم کچار سے، غصے میں رکھ کے دوش پہ شمشیر برق دم، نعرہ کیا اسد نے کہ تم سے ہٹیں گے ہم، گر فوج قاہرہ کی ہے آمد تو کیا ہے غم، گرتا ہے کٹ کے سر وہیں جس جا جمے قدم، بفریں جو شیر سامنے آتا نہیں کوئی، یہ آنکھ وہ ہے جس میں سماتا نہیں کوئی، دنیا ہو ایک طرف تو نہ آئے خیال میں، لاکھوں پہ اپنی تیغ چلی ہے جدال میں، گیتی ہو بے نشاں اگر آئیں جلال میں، ہے سب طرح کا زور محمد کی حال میں، دریا ہے کیا یہ شیر ہٹیں جس کو چھوڑ کے، جب پل بنا دیا در خیبر کو توڑ کے، تم کون ہو حسین ہے مختار خشک تر، ان کے سوا ہے کون شہنشاہ بحر و بر، دیکھو فساد ہوگا بڑھو گے اگر ادھر، شیروں کا یہ عمل ہے تمہیں کیا نہیں خبر، سبقت کسی پہ ہم نہیں کرتے لڑائی میں، بس کہہ دیا کہ پاؤں نہ رکھنا ترائی میں، دریا تو ابتدا سے ہمارا ہے تم ہو کون، اس کا محق رسول کا پیارا ہے تم ہو کون، اللہ نے زمین کو سوارا ہے تم ہو کون، ساحل پہ کچھ کسی کا آیا جا رہا ہے تم ہو کون، ہے ہاتھ غصب حق سے پھرے آج تک نہیں، منزل مسافروں کی یہ ہے کچھ فدک نہیں، کیا ابن سعد شوم کی فوج اور کیا حشم، سر لوٹتے پھریں گے بڑھایا اگر قدم، اترے ہیں آ کے فخر سلیماں کے ساتھ ہم، کیا ان کے مورچے کے جو ہوں چونٹیوں سے کم، کچھ ڈر نہیں چھ لاکھ اگر بدخصال ہیں، ہم بھی کنندائے در خیبر کے لال ہیں، کیا سر پہ موت آئی ہے، بس سامنے سے جاؤ، فوجوں کا ذکر کر کے کسی اور کو ڈراؤ، دعویٰ ہے کچھ سپاہ گری کا اگر تو آ، بیٹا رحیم کا ہوں مجھے غیظ میں نہ لاؤ، تلوار ادھر کھینچی کہ ادھر کھیت پڑ گیا، پھر کچھ نہ بن پڑے گا اگر میں بگڑ گیا، ہم شیر ہیں قسم اسد کردگار کی، رکھتے ہیں ناخنوں میں برش ذوالفقار کی، سو کی نہ اصلیاں نہ حقیقت ہزار کی، ٹوکے یہ کیا مجال کسی نابکار کی، گرجیں ابھی تو راد ہیں برسیں تو ابر ہیں، ایک میں نہیں بہت ابھی ایسے ہزبر ہیں، چھوڑے نہ یہ زمین جو گرے سر پہ آسمان، بڑھ کر ہٹا نہیں کبھی اس فوج کا نشان، جب تک کہ دم میں دم ہے نہ جائے گی آن بان، ریتی پہ ہم بپا کریں خیمے خدا کی شان، مر جائیں وہ جو ساتھ کئی شیر خار ہیں، فی الواقعی ہم ایسے ہی تقصیر وار ہیں، ہم پہلے آئے ہیں کہ تم آئے ہو تابا نہر، کیوں غاصب ہو یہ نہر نہیں سیدہ کا مہر، چھوڑائے ہیں تمہارے بلانے پہ اپنا شہر، کوئی مسافروں پہ یہ کرتا ہے جبر و قہر، اترے ابھی نہیں کہ لڑائی ٹھہر گئی، وعدے وہ کیا ہوئے وہ محبت کدھر گئی، شر اس قدر زمین پہ تمہارے سروں پہ خاک، مٹی ہوئے لکھے تھے عریضوں میں جو تپاک، ہے بوترابیوں کی جگہ یہ زمین پاک، ہوئیں گی تربتیں بھی یہیں
गर हुए हलाक, तुम लोग किस तरह? ये जगह हमको भाई है, मशहूर है कि शेरों का मस्कन तराई है। सोचो तुम ही दिलों में के हकदार कौन है, आलम में बर्रो बहर का मुख्तार कौन है, हादी है कौन, सैयद अबरार कौन है, है बेकसूर कौन, गुनाहगार कौन है। लाजिम है तुमको पास कलामे मजीद का, कलमा नबी का पढ़ते हो तुम क्या यजीद का? ये किसके घर से दीन की दौलत मिली तुम्हें, सदका है किस वली का जो इज्जत मिली तुम्हें, खाने करम से किसके ये नेमत मिली तुम्हें, हादी हुए जो हम तो हिदायत मिली तुम्हें। फलता नहीं निहाले हसद, फूलता नहीं मोहसिन को इस तरह से कोई भूलता नहीं। हम तो तुम्हें समझते हैं सैयद का खैर खा, क्या खूब मेहमानों की दावत है, वाह वाह। उल्फत न दिल दही न तारुफ न रस्म रा, मासूम से वो कौन सा ऐसा हुआ गुनाह, चश्मे पे जंग सैयदा के नूरे अन से, ना मुनसिफ हो फिराते हो आंखें हुसैन से। हर चंद खाकसार हैं फर्जंद अबू तराब, पर सरकशी की हमसे किसी को नहीं है ताब। कोहनी तकास्ती को जो उल्टे दमे आताब, गर्दू में थर थरा के छुपे कर से आफताब। आ जाए इनकलाब की आफत जहान पर, हो आसमां जमीन पे जमीन आसमान पर, अर्जो समा को हम तहबाला करें अभी, जो सरकशी करे उसे पसपा करें अभी, इस सरजमी को खून का दरिया करें अभी, साहिल तकाए जो उसे ठंडा करें अभी, बोले कोई तो तन से सर उसका जुदा करें, खैमा बपा न हो तो कयामत बपा करे। अल्लाहुम्मा अज्जल वलीयकल फरज, आमीन या रब्बल आलमीन, बहक दमिल मसलूम करबला अलैहिस्सलातु वस्सलाम।